नाज़रीन आदाब, 25 जनवरी 2024 मुताबिक 13 रजब के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। लोकसभा इंतखाबात में अब सिर्फ चंद माह रह गए हैं। अपोजिशन ने एनडीए को शिकस्त देने के लिए इंडिया अलायंस बनाया, लेकिन इस इत्तेहाद की जमातें सीटों की तकसीम को लेकर आपस में एक दूसरे के आमने सामने आ गई है। ममता बनर्जी ने मगरबी बंगाल में अपने बलबूते पर इलेक्शन लड़ने का ऐलान किया है। इसके साथ ही अब आम आदमी पार्टी ने भी कांग्रेस को झटका दिया है। सीएम भगवंत मान ने वाजे किया है कि उनकी पार्टी बगैर किसी इत्तेहाद के पंजाब की तमाम सीटों पर इलेक्शन लड़ेगी। माहिरीन इत्तेहाद टूटने के पीछे कांग्रेस के सीनियर लीडर अधीर रंजन चौधरी की जिद को एक अहम उल्फा बता रहे हैं। लोकसभा में कांग्रेस के रहनुमा और बंगाल में पार्टी के सबसे बड़े रहनुमा चौधरी इंडिया इत्तेहाद के आगाज से ही टीएमसी और कांग्रेस इत्तेहाद के मुखालिफ रहे हैं। वहीं कांग्रेस ने बुध को कहा कि तृणमूल कांग्रेस की लीडर ममता बनर्जी इंडिया इत्तेहाद का एक अहम हिस्सा है, उनके बगैर इस इत्तेहाद की कोई अहमियत नहीं है। जामी मस्जिद में एएसआई के जरिए हुए सर्वे की रिपोर्ट मंजर-ए-आम पर लाई जाए या नहीं, इस मामले में वाराणसी कोर्ट ने आज अपना फैसला सुना दिया है। फैसले के मुताबिक जामी मस्जिद की सर्वे रिपोर्ट सभी फरीकीन को दी जाएगी। ये फैसला फास्ट ट्रैक कोर्ट ने सुनाया है। हालांकि फिलहाल सर्वे रिपोर्ट की कॉपी मंजर-ए-आम पर नहीं आएगी, क्योंकि इसमें कुछ वक्त लग सकता है। रूस और यूक्रेन के बीच 2 सालों से जारी जंग के दरमियान एक दर्दनाक खबर सामने आ रही है। यूक्रेन के 65 जंगी कैदियों को ले जा रहा रूसी फौजी तैयारा हादसे का शिकार हो गया है। इस हादसे में पायलट समेत सभी 65 जंगी कैदियों के हलाक होने की खबरें सामने आ रही है। तैयारे हादसे की इत्तला रूसी सरकारी न्यूज एजेंसी RIA ने दी है। उत्तर प्रदेश उर्दू अकेडमी की 34 मंजिल पर वाक़ फखरुद्दीन अली अहमद मेमोरियल कमेटी में आज योगी प्रेरणा केंद्र का इफ्तिताह वज़ीर मुमलिकत दानिश आजाद अंसारी और चीफ सेक्रेटरी भाषा जितेंद्र कुमार के हाथों हुआ। इस मौके पर दानिश आजाद अंसारी ने कहा कि योगी प्रेरणा केंद्र हमेशा नौजवानों के लिए हौसला अफजाई का मरकज रहेगा। इस मौके पर गोशा शारिफ कॉन्फ्रेंस हॉल का भी इफ्तिताह हुआ। इफ्तिताह के बाद वज़ीर मुमलिकत ने कहा कि प्रोफेसर शारिफ नदवी गंगा जमनी तहजीब की मिसाल है। कॉन्फ्रेंस हॉल उनके नाम वक्फ करते हुए फख्र महसूस हो रहा है। उन्होंने शारिफ नदवी गोल्ड मेडल फखरुद्दीन अली अहमद मेमोरियल कमेटी की तरफ से दिए जाने का ऐलान किया। कमेटी के चेयरमैन अतर सगीर तुरत जैदी ने कहा कि वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ के इंसाफ और तमाम तबकात की तरक्की से तहरीक लेते हुए कमेटी ने योगी प्रेरणा केंद्र के क़याम का फैसला किया, ताकि योगी जी के सबका साथ सबका विकास दौर को लागू किया जा सके। उन्होंने कहा कि प्रोफेसर शारिफ नदवी मौजूदा दौर के उर्दू के गैर मुतनाज़ अजीम तरीन अदीब है और उर्दू के तलबा को आगे बढ़ाने में उनकी खिदमत को फरामोश नहीं किया जा सकता। इसीलिए गोशा शारिफ कॉन्फ्रेंस हॉल बनाया गया है, जिसमें किताबों का बहुत बड़ा जखीरा रखा जाएगा। प्रोफेसर शारिफ नदवी पर बात करते हुए प्रोफेसर रेशमा परवीन ने कहा कि सबसे पहले हम कमेटी खुसूसन चेयरमैन का शुक्रिया अदा करते हैं, जिन्होंने गोशा शारिफ बनाकर बहुत अच्छा काम किया है। शारिफ साहब ने जिस तरह तलबा की मदद की, वो इतने सालों बाद हमेशा याद रखी जाएगी। एक और खबर के मुताबिक कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह को खत लिखकर आसाम में भारत जोड़ो न्याय यात्रा को जरूरी सिक्योरिटी नहीं दिए जाने का मसला उठाया। उन्होंने खत में कहा कि बीजेपी कारकुन यात्रा पर हमला कर रहे हैं और आसाम पुलिस ऐसा करने वालों की पुष्टपनाही कर रही है। ख्याल रहे कि इंडियन नेशनल कांग्रेस की भारत जोड़ो न्याय यात्रा के आसाम में दाखिल होने के बाद उस पर कई मरतबा हमले किए जा चुके हैं। दरअसल राहुल गांधी की सिक्योरिटी में कोताही का मामला भी सामने आया है। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि यौम उत्तर प्रदेश वजीर आजम नरेंद्र मोदी के विजन को जमीन पर नाफिज करने का एक ताकतवर जरिया बन गया है। यह कदीम जमाने से हिंदुस्तान के रूहानी और सकाफती सफर का सबसे अहम मरकज रहा है। वजीर आला आज जहां अवध शिल्पग्राम में यौम उत्तर प्रदेश की तकरीबात का इफ्तिताह करने के बाद अपने ख्यालात का इजहार कर रहे थे। इस मौके पर वजीर आला ने इसरो के साइंसदान डॉक्टर रितु गिरिधर श्रीवास्तव और सनअतकार मिस्टर नवीन तिवारी को उत्तर प्रदेश गौरव सम्मान दिया। उन्होंने विश्वकर्मा श्रम सम्मान योजना और ODOP स्कीम के तहत 5 दस्तकारों और कारीगरों को टूल किट्स भी तकसीम की। $1 ट्रिलियन की मईशत बनाने के टारगेट के साथ काम कर रही उत्तर प्रदेश हुकूमत की इन्वेस्टमेंट प्रोसेस की पॉलिसियों का असर अब सामने आने लगा है और गुज़श्ता 5 वर्षों में रियासत 4,42,850 करोड़ रुपए से ज्यादा की सरमायाकारी करने में कामयाब रही है। ज़राए ने बुध के रोज बताया कि हाल ही में हुई तहकीक के मुताबिक उत्तर प्रदेश ने 2018-19
اور 2022-23 کے درمیان 4,41,850 کروڑ روپے سے زیادہ کے نئے سرمایہ کاری کے پروجیکٹوں کو راغب کیا، جبکہ 2,65,765 کروڑ روپے کے پروجیکٹوں کو مکمل کیا۔ ساتھ ہی تقریباً 6,300 کروڑ روپے کی سرمایہ کاری کی تجاویز موصول ہوئی ہیں، جس سے 53,000 لوگوں کو نئے روزگار ملے ہیں۔ اتر پردیش حکومت کے وزیر اعلیٰ کی رہنمائی میں چلائی جا رہی سوامی وویکانند یوتھ امپاورمنٹ اسکیم کے تحت ایراج یونیورسٹی لکھنؤ کے مرکزی آڈیٹوریم میں اسمارٹ فون تقسیم کرنے کی تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں 56 طلبہ کو اسمارٹ فون تقسیم کیے گئے۔ ایراج یونیورسٹی کے کل 1,889 طلبہ میں 56 اسمارٹ فون کے علاوہ ٹیبلٹ بھی تقسیم کیے گئے۔ اس موقع پر ایراج یونیورسٹی کے اعزازی وائس چانسلر پروفیسر عباس علی مہدی نے طلبہ سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یہ تعلیمی میدان میں کمپیوٹر کے انقلاب کا دور ہے۔ حکومت کی جانب سے تعلیمی میدان میں بھی کمپیوٹر کی تعلیم کو تسلیم کیا جا رہا ہے۔ اس اسمارٹ فون کے استعمال سے آپ اپنے معیار تعلیم کو بہتر سے بہتر بنا سکتے ہیں۔ خواجہ معین الدین چشتی لینگویج یونیورسٹی کے وائس چانسلر کی سرپرستی میں ہوم سائنس کے شعبے میں موٹے اناج کے استعمال کو فروغ دینے اور طلبہ کے اندر اس کے تئیں بیداری پیدا کرنے کے لیے ایک فوڈ فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر شعبے کے طلبہ کی جانب سے موٹے اناج سے مختلف جدید اور روایتی پکوان تیار کیے گئے۔ اس اہم موقع پر شعبے کی صدر ڈاکٹر تطہیر فاطمہ نے موٹے اناج کے اندر موجود غذائیت اور اس کی افادیت پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ موٹے اناج کے استعمال سے بہت سی بیماریوں سے محفوظ رہا جا سکتا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو طلبہ اس فوڈ فیسٹیول میں شریک ہوئے ہیں، دراصل وہ ایک صحت مند ہندوستان کی تعمیر میں اپنا تعاون دے رہے ہیں۔ ندوہ اولڈ بوائز ایسوسی ایشن کی ایک نشست دعویٰ سینٹر اکبری گیٹ لکھنؤ میں منعقد ہوئی، جس میں ایسوسی ایشن کے صدر محمد اکرم ندوی نے ملک کے موجودہ سیاسی حالات پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا کہ موجودہ سنگین حالات شدید تقاضا کر رہے ہیں کہ سیکولر پارٹیاں متحد ہو کر ملک کے دستور اور جمہوریت کو بچانے کا کام کریں۔ انہوں نے زور دے کر کہا کہ خاص طور سے سماجوادی پارٹی کے صدر اکھلیش یادو کو بڑی دانشمندی اور بردباری کا ثبوت دیتے ہوئے سیٹوں کی تقسیم پر بات کرنا چاہیے تاکہ کسی پارٹی کا وقار مجروح نہ ہو۔ اکرم ندوی نے راہل گاندھی کے مجاہدانہ کردار کی ستائش کرتے ہوئے کہا کہ پورے ملک میں راہل گاندھی کی شخصیت سیکولرزم اور دستور و جمہوریت کی حفاظت میں ایک عظیم مجاہد کی حیثیت سے ابھری ہے۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق سویڈن کی نیٹو میں شمولیت کی منظوری کا بل ٹرکش گرینڈ نیشنل اسمبلی کی جنرل اسمبلی میں منظور کر لیا گیا۔ اس طرح اسمبلی میں سویڈن کے نیٹو میں شمولیت سے متعلق بل پر بحث کا عمل مکمل ہو گیا۔ بحث کے اختتام پر یہ بل ووٹنگ میں حصہ لینے والے ممبران اسمبلی میں سے 287 کے ووٹوں سے پاس ہو کر قانونی شکل اختیار کر گیا۔ 55 اراکین نے اس بل کے خلاف ووٹ دیا تو 4 اراکین نے غیر جانبداری کا مظاہرہ کیا۔ یاد رہے کہ سویڈن اور فن لینڈ نے 2022 میں نیٹو میں شمولیت کی خواہش ظاہر کی تھی، لیکن ترکیہ نے ان دونوں ممالک کی شمولیت پر اعتراضات اٹھائے تھے، لیکن اب ترکیہ نے سویڈن کو ہری جھنڈی دے دی ہے۔ تائیوان کے حالیہ صدارتی انتخابات کے بعد حمایت کا مظاہرہ کرنے کے لیے امریکہ کے 2 قانون ساز 24 جنوری بدھ کے روز تائیوان پہنچے۔ رواں ماہ تائیوان میں ہونے والے صدارتی انتخابات میں آزادی کی حامی جماعت ڈیموکریٹک پروگریسو کی یہ مسلسل تیسری کامیابی ہے اور اس جیت کے بعد امریکی حکام کا یہ پہلا دورہ ہے۔ صدارتی انتخابات میں ڈیموکریٹک پروگریسو پارٹی کے رہنما لائی چنگٹی نے کامیابی حاصل کی ہے۔ چین اسے علیحدگی پسند جماعت قرار دیتا ہے۔ بیجنگ نے ووٹنگ سے قبل خبردار کیا تھا کہ لائی چنگ کی جیت تائیوان کے لیے جنگ اور زوال کا آغاز ثابت ہوگی۔ پاکستان کے سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال اور قومی اسمبلی کے سابق ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری کے درمیان گٹھ جوڑ تھا اور دونوں اپوزیشن جماعتوں کی طرف سے عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد کو فیل کرنے پر تلے ہوئے تھے۔ انہوں نے تحریک عدم اعتماد پر بحث یا ووٹ ڈالنے کی کارروائی روک دی۔ پاکستان کے موجودہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے پہلے ہی کہا کہ قاسم سوری کے خلاف مقدمہ چلنا چاہیے کیونکہ اس نے ایک غیر قانونی قدم اٹھایا اور سابق چیف جسٹس نے اس کیس کی سنوائی نہیں کی۔ اس کی وجہ سے سابق چیف جسٹس کے رویے کے بارے میں بھی کیس بنتا ہے۔ امریکی انتظامیہ نے کہا ہے کہ ترکیہ کے ہاتھ F-16 جہازوں کی فروخت ہمارے، ترکیہ اور دیگر نیٹو اتحادیوں کے مفادات سے جڑا ہوا ہے۔ وائٹ ہاؤس قومی سلامتی کونسل سے ایک بااثر شخصیت نے ترکیہ کے ہاتھ F-16 طیاروں کی فروخت کے موضوع کا جائزہ لیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ امریکہ کے صدر جو بائیڈن شروع سے ہی ترکیہ کے F-16 کی تجدید کے حق میں ہیں۔ ترکیہ کو F-16 کی فراہمی اس کی نیٹو کے ساتھ مل کر کام کرنے کی صلاحیت میں اضافہ کرے گی اور یہ چیز امریکہ کے مفاد میں ہے۔ پاکستان میں 8 فروری کو ہونے والے انتخابات کے لیے فوج کی تعیناتی کے فیصلے کی منظوری نگراں کابینہ نے دے دی ہے۔
فوج کی تعیناتی کا فیصلہ حالیہ دہشت گردانہ حملوں کے بعد کیا گیا ہے۔ پاکستان میں 8 فروری کو ہونے والے عام انتخابات کے موقع پر امن و امان کے قیام کو یقینی بنانے کے لیے فوج تعینات کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ منگل کی شام نگراں وزیر اعظم کے دفتر کی جانب سے جاری کیے گئے ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ حالیہ دہشت گردانہ حملوں سے 8 فروری کے انتخابات کو خطرہ لاحق ہونے سے متعلق خدشات کی وجہ سے یہ قدم اٹھایا گیا ہے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔